मैं कहाँ हूँ? अब्बू भाई जी, हम कहाँ पर हैं? शाजी ज़ेरे लब मुस्कुराए कहा, बेटा अब तुम ठीक हो? बच्चू भाई को ले जाओ, गाड़ी में बिठाओ, ये बिल्कुल ठीक है। खालिद साहब आप रुकिएगा। इसके भाई बच्चे को ले गए। बच्चा फटी फटी आंखों से हर तरफ देखता चला गया। मैं ये सब बैठा देख रहा था। अजीब जिन है, और अजीब जिन उतारने का तरीका है। कपड़े उतारे और उतार कर गली में निकालने से जिन डर जाएगा, वापस नहीं आएगा, या तेजाब से डरेगा, या तेजाब के ड्रम में बच्चे को डालने से उसका जिस्म झुलसेगा। जिन पर क्या फर्क पड़ेगा? मुझे शाहजी अजीब मस्खरे लगे। बात बात पर मुस्कुरा रहे थे और जिन इतने आराम से उतार दिए। मुज़ाकरात इतनी आसानी से कर लिए गए। 1 घंटे में जिन काबू। अगर ज़ेबा के साथ भी ऐसा हो जाए तो क्या ही बात है। मैं और जाहिद के करीब होकर बैठ गया। शाहजी खालिद साहब से कह रहे थे, बेटा इससे ज़्यादा सख्ती मत करो, इसके साथ नफसियाती मरीज बनाओगे इसे। वो खुद पर जिन चढ़ाकर इस हॉल में छुप जाता है। अब तुम फिरते हो इसको लिए मारे मारे खाक छानने। इस उम्र के बच्चों को तवज्जो की जरूरत होती है। अपना रवैया ठीक करो, प्यार मोहब्बत और शफकत से बात करो, सारे जिन मिन खत्म। खालिद साहब बोले, शाहजी इसकी माँ वाला जिन था इस पर। साल पहले वो मर गई, वो इसे चिमट गया। हाँ खालिद साहब, आपके खानदान में हुसन ही बेपनाह है, क्या करें जिन बेचारे। वो फिर मुस्कुराए। खालिद साहब शाहजी के हाथ जी जी करके चूमते रुखसत हुए। अब हमारी बारी थी। हाँ बेटा, आप किस मसले को आए हैं? मैं ये सारा तमाशा देखकर शाहजी के दो मजायका खेज बातें सुनकर शशुपंज का शिकार था। ज़ेबा की जो हालत थी वो किसी तजर्बे की मुतमहिल नहीं हो सकती। ये तो हंसते मुस्कुराते जा रहे हैं। अब ये यूमी को झेल पाएंगे क्या? वो कहाँ मोहलत देगी इतनी बातों की, और उर्दू में मुज़ाकरात वो कर ही ना ले। मैंने अपना इरादा बदल दिया और कहा, शाहजी मुझे मसला है, मैं चाहता हूँ मेरी नौकरी लाहौर में हो जाए। वो मुस्कुराए और बस यही है शाहजी, सोच ले बेटा आराम से। वह शाहजी यही मसला है, अम्मी लाहौर में है और मैं नौकरी के लिए यहाँ। शाहजी ने हाथ उठाकर मुझे चुप रहने का इशारा दिया। बेटा हम तो जिन उतारते हैं, अगर तुम पर कोई जिन है तो बताओ, आग गर्म है अभी उतार देंगे, या किसी और पर जिन है तो इससे ले आओ, इसका भी जिन उतार देंगे। नहीं नहीं शाहजी, किसी पर जिन नहीं है। अच्छा मियाँ, तुम सोच रहे हो तो ऐसा ही होगा, लेकिन हम तो कुछ और सोच रहे थे कि शायद इंटरनेशनल जिनों से भी कोई मुरासम बन जाए, पर तुम्हारी मर्जी। मैं जाने के लिए खड़ा हो गया। मुसाफा किया तो कहने लगे, सिर्फ 5 दिन है, जिंदगी चाहते हो तो उस लड़की को ले आना, तुम अंदाजे बहुत लगाते हो। शाहजी मुसलसल मुस्कुराते जा रहे थे और मैं बुत बना हैरत से इनको देख रहा था। लड़की का मसला लेकर आया, इन्हें कैसे पता चला? और दिल में इनके लिए अंदाजे लगाकर बैठ गया। ये सारी बात कैसे जान गए? शाहजी आप? ज़ेबा? हाँ, और तू मोहम्मद अली। और मुझ समेत सब हंस पड़े। बेटा इतने अंदाजे मत लगाया कर, जमाल पर कोई जिन नहीं था। इसने आंख खोलकर माँ की ये हालत देखी, माँ को नाटक करते देखा। शोहर की मार और जिम्मेदारियों से बचने के लिए अक्सर औरतें ऐसे नाटक कर लेती हैं। अम्मा के मरने के बाद वही नकली जिन इस पर आशिक हो गया। पढ़ाई से भी जान बच गई और मार पीट से भी। इसलिए ऐसे मरीज मेरे पास अक्सर आते हैं। आसिफ मरीज की हालत और होती है। कोशिश करो बच्ची को ले आओ। शाहजी जब इतना जानते हैं तो आपको ये भी मालूम होगा वो मशीनों में जकड़ी हुई है, मौत और जिंदगी के पंजों में बीच में लटक रही है। इस हाल में अस्पताल से छुट्टी और इसकी फैमिली कैसे मानेगी? क्या आप मेरे साथ नहीं चल सकते? बेटा हर काम के असूल ज़वाबित होते हैं। मैदे का ऑपरेशन नाई की दुकान पर नहीं होता और कसाई की दुकान पर शेव नहीं बनती। काम करने का एक मखसूस तरीका और जगह होती है। जगह की सरजमीन की भी अपनी एक तासीर होती है। भाई हमने तो अपनी कह दी, अब तुम जानो। और वो पसंद है क्या? नहीं नहीं शाहजी, ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छी बात है, असल से खता नहीं, कम नस्ल से वफा नहीं। तुम्हारी मुखलिसी मुझे भाग गई। बेलोस खिदमत के जज्बात आजकल कम लोगों में हैं, मगर दुनिया अभी खाली नहीं हुई ऐसे लोगों से। अपने बारे में शाहजी के ये तासुरात जानकर बड़ी खुशी हुई मुझे। मौला ने मेरा भरम रख लिया। वाह खुदा, इन दिनों में मैंने कभी भी ज़ेबा के मुतालिक ऐसा नहीं सोचा था। मुझे हमदर्दी ज़रूर थी इससे ज़्यादा आगा जानी से। मेरी अम्मी जैसी हैं। अम्मी से दूरी शायद मुझे इनके करीब ले आई। वो ऐसे भी बहुत शफीक खातून हैं। वापसी पर इशा के बाद में अस्पताल की मस्जिद में अदा की और फिर वापस गया। आगा जानी इबादत के अहाते में थी।
اب یہ ایک مشکل مرحلہ تھا، آغا جانی کو عظیم پور کے قبرستان میں لے جانے کے لیے راضی کرنا۔ میں نے ان کے پاس جانے کا ارادہ کیا، کچھ دیر ان کے پاس بیٹھا۔ وہ اتنی مایوس تھی کہ انہوں نے دریافت بھی نہ کیا کہ میں آیا ہوں یا کوئی خبر لایا ہوں۔ تھوڑی دیر کے بعد میں کینٹین سے چائے اور بسکٹ لے کر آیا۔ آغا جانی کو باہر زیبا کے روم کے نزدیک بینچ پر بٹھایا۔ آغا جانی، وجاہت صاحب کی کال آئی ہے، وہ فیصل آباد پہنچ گئے ہیں۔ انہوں نے گردن سے اشارے سے ہاں کی۔ مجھ سے اور صبر نہ ہوا۔ میں نے دن بھر کی رپورٹ آغا جانی کو پیش کر دی۔ شاہ جی کے بارے میں سن کر ان کی آنکھوں میں ایک چمک آئی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے وہ خوش ہو گئی۔ انہیں اس بات کا علم ہوا کہ شاہ جی یہاں نہیں آئیں گے، بلکہ زیبا کو وہاں لے جانا پڑے گا، تو وہ بجھ کر رہ گئی۔ اذان میاں، آپ زیبی کی حالت دیکھ رہے ہیں، مستقل مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ بلڈ پریشر، ہارٹ بیٹ، اس کی حالت بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ وہ کیسے جا سکتی ہے؟ آغا جانی، کچھ ایسا کریں، ایک بار میرے کہنے پر زیبی کو وہاں لے چلیں۔ مجھے یقین ہے وہاں سے نا امید نہیں ہوں گے۔ اذان میاں، مگر آغا جانی 5 روز کا وقت ہے۔ مرشد فرقان نے بھی 1 ہفتہ کہا تھا۔ زیبا اب بھی مشینوں پر زندہ ہے۔ یہ 5 دن گزر گئے تو پھر کچھ بھی نہیں کر پائیں گے ہم، اور زیبا یہاں رہی تو کون سا اس نے ٹھیک ہو جانا ہے؟ جب آپ کی یہ بات سمجھنے کی کوشش کریں، ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، اس کی جان کے لالے ہیں۔ ایک بار وہاں چل کر دیکھ تو لیں آغا جانی، کہیں کوئی انہونی نہ ہو جائے، پھر صرف پچھتاوا رہ جائے گا۔ جیسے آپ سوچتی ہیں، کاش زیبی کے ساتھ آپ پارلر چلی جاتی۔ ایک آنسو آغا جانی کی آنکھ کی قید سے نکل کر چہرے پر بہتا چلا گیا۔ آغا جانی نے میرے سر پر ہاتھ رکھ کر دعا دی۔ آغا جانی، آپ میرے لیے امی جیسی ہیں، اور زیبا میری بہن۔ وجاہت صاحب یہاں نہیں ہے تو شاید اللہ نے مجھے اس کام کے لیے چنا ہے۔ یہ تمام حقیقت میرے سامنے افشاں ہوئی۔ آپ خدا کے لیے مجھ پر بھروسہ رکھیں، اور اللہ بہت مددگار ہے، وہ چاہے تو کیا ممکن نہیں ہے۔ مجھے اس کی قدرت پر پورا بھروسہ ہے، بے شک وہ ہر امر پر قادر ہے، اندھیرے کو روشنی میں بدلنے والا ہے، امیدیں پوری کرنے والا ہے۔ اس بار ہو سکتا ہے ہم لوگ جیت جائیں۔ آغا جانی کے آنسوں سے آنسو رواں تھے۔ انہوں نے کہا، وجاہت سے بات کر لوں؟ میں تیار ہوں، ہم زیبی کو عظیم پور ضرور لے کر جائیں گے۔ اف، شکر ہے آغا جانی راضی ہو گئی، بس اب وجاہت صاحب مان جائیں تو کوئی مشکل نہیں رہے گی۔ مجھے شاہ جی سے ایک عقیدت اور امید محسوس ہو رہی تھی۔ میرا دل گواہی دے رہا تھا کہ اب کچھ غلط نہیں ہوگا۔ نرس پریشانی کے عالم میں دوڑتی ہوئی آئی اور مجھ سے کہا، اف، خدا کا شکر ہے آپ لوگ یہیں پر ہیں، پلیز جلدی سے آئیں، زیبا ہمدانی کو خون کی ضرورت ہے۔ زیبا میں خون کی بتدریج کمی ہو رہی ہے، مگر شہاب الدین غوری کے مطابق آج زیبا کے جسم میں خون میں موجود مقدار میں 20% کمی ہوئی ہے۔ اس کی کوئی وجہ سامنے نہیں آ رہی۔ کوما کے مریض سال ہر سال مہینوں بے ہوش رہتے ہیں، مگر ان میں خون کی کمی لاحق نہیں ہوتی۔ یہ عجیب بیماری تھی جو ڈاکٹر کی سمجھ سے بھی باہر تھی، اور وہ کیا کہتا، ہو سکتا ہے اس کی وجہ فلاں ہو یا فلاں ہو۔ جب آج تک اس کی وجہ ہی نہیں معلوم ہوئی تو پھر علاج کیسے ہو سکتا تھا؟ نرس نے میرا خون میچ کیا، زیبی کو میرا خون دیا گیا۔ وہ پیلی پڑ رہی تھی، اس کے دانت بھی قطرے باہر آنے لگے تھے، آنکھیں مزید سکڑ کر دھنس گئی تھیں۔ وہ ایک عمر رسیدہ عورت لگنے لگی تھی۔ اس سے زیادہ پرونق چہرہ آغا جانی کا تھا۔ میں نے منہ دوسری طرف پھیر لیا۔ آغا جانی کے لب ساکت تھے، دل محوے دعا تھا، مگر اتنا دل برداشتہ ہو گئی تھی کہ انہوں نے اب اسکار چھوڑ دیے تھے۔ ہم تینوں نے رات ایک ہی ساتھ ICU میں گزاری۔ صبح ہوتے ہی وجاہت کی کال آئی۔ آغا جانی نے انہیں طبیعت سے آگاہ کیا اور کچھ باتیں ہوئی، مگر پھر وہ نودگی میں تھا، مجھے ہوش نہیں تھا۔ ظہر کے وقت میری آنکھ کھلی تو آغا جان ظہر ادا کر کے میرے سامنے کھڑی تھی اور مجھے دیکھ کر مسکرا رہی تھی، مجھ پر دم کر رہی تھی۔ مجھے بے اختیار امی یاد آ گئی۔ آج پھر میں فیکٹری نہیں جا سکا، اور مجھے یقین ہو گیا تھا بیٹا نوکری تو اب گئی، کچھ دن کی ہی ہے۔ جس حساب سے میں غیر حاضر ہوں، فیکٹری والے کہاں مجھے گھر بٹھا کر آرام سے کھلائیں گے؟ خیر، دیکھا جائے گا۔ میں ظہر ادا کر کے آیا تو آغا جانی نے ایک اچھی خبر سنائی کہ وجاہت نے خیر دین کی مدد سے ابیہ یومی کی لاش کا سراغ لگا لیا ہے۔
اسے نظر آتش کر دیا گیا ہے۔ وجاہت صاحب اور خیر دین کو بھی اس کام میں کافی دشواری کا سامنا رہا۔ خیر دین کا ہاتھ ٹوٹ گیا ہے، مگر شکر ہے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، کیونکہ وہاں مرشد فرقان حیدر کے ایک شاگرد نے ان کی مدد کی تھی، وہ وہاں پر موجود تھے۔ او یا اللہ تیرا شکر ہے، اب اس کی طاقت میں شاید کوئی کمی آ جائے۔ لیکن یہ ایک واقعہ اگر کل رات کا ہے تو اب یہ یومی اپنا مردہ جسم تو نہ بچا سکی، لیکن زیبا کو بہت تکلیف دے رہی تھی۔ پتہ نہیں زیبا کو مار کر اس کو کیا مل جائے گا، بدلہ تو لے چکی تھی اور مارنا چاہتی ہے تو اتنی مہلت اور اذیت کیوں؟ آغا جانی نے بتایا کہ وجاہت رات تک کراچی پہنچ جائیں گے۔ آغا جانی شاہ جی کے متعلق وجاہت سے بات کر چکی ہیں اور وجاہت ڈاکٹر شہاب الدین خوری سے بات کر کے دیکھ چکے ہیں، جنہوں نے زیبا کی طرف کوئی امید فروا خبر نہیں دی۔ اس سے وجاہت بھی زیبا کو شاہ جی کے پاس لے جانے کے لیے راضی ہو گئے۔